अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन वस्सलातु वस्सलामु अला सय्यिदिल अंबियाइ वल मुरसलीन अम्मा बअद फ़अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। उम्मीद आप खैरियत से होंगे। आज की वीडियो में खुशामदीद कहता हूँ। इंशाअल्लाह इस वीडियो में हम सीखेंगे मदनी कायदा सबक नंबर 14, नून साकिन और तनवीन। और नून साकिन और तनवीन के कायदों में हम सीखेंगे इदगाम और इखलाब के कायदे। नून साकिन और तनवीन के कुल 4 कायदे होते हैं, जैसा कि हमने सबक नंबर 12 पढ़ा था। इजहार, इख्फा, इदगाम और इखलाब। इजहार और इख्फा हमने सबक नंबर 12 में सीखे थे। इदगाम और इखलाब मैंने जब बताया था कि सबक नंबर 14 में मौजूद है। तो यहाँ पे इदगाम और इखलाब सीखेंगे। इख्फा और इजहार हमने पहले सबक नंबर 12 में सीख लिया। अगर आपने वो मेरी वीडियो नहीं देखी तो उसका लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। आप वहाँ जाके नून साकिन के पहले 2 कायदे भी बाआसानी सीख सकते हैं। और अगर आप इस चैनल पे न्यू हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए। आपने हमारी पिछली वीडियो नहीं देखी तो तमाम वीडियो के लिंक प्ले लिस्ट की सूरत में डिस्क्रिप्शन में मौजूद है। आप जाके साबिका तमाम असबाक की वीडियोज़ देख सकते हैं और उन असबाक की तजवीद और अदायगी अच्छी तरह उन वीडियो के ज़रिए सीख सकते हैं। आज का सबक स्टार्ट करते हैं। जैसा कि मैंने आपको बताया, सबक नंबर 14 में नून साकिन और तनवीन के 2 कायदे यहाँ मौजूद हैं, इदगाम और इखलाब। अब सबसे पहले इदगाम के बारे में पढ़ेंगे कि इदगाम किसे कहते हैं। नून साकिन या तनवीन के बाद हरूफ यरमलून, ये याद रखिएगा लफ्ज़, जिस तरह हमने हरूफ हल्किया पढ़ा था, हरूफ इख्फा पढ़ा था, इस तरह इदगाम में यूज़ होते हैं हरूफ यरमलून। तो नून साकिन या तनवीन के बाद हरूफ यरमलून में से कोई हर्फ आ जाए तो इदगाम होगा। लफ्ज़ रा और लाम में बगैर गुन्ना के और बाकी 4 हर्फ में गुन्ना के साथ पढ़ेंगे। यानी कि ये देखें आप, हुर्फ यरमलून 6 हैं और वो ये है या, रा, मीम, लाम, वाव, नून। अब यहाँ पे ये बताया जा रहा है अगर नून साकिन या तनवीन के बाद हुर्फ यरमलून होंगे तो इदगाम के कायदा हो जाएगा। लेकिन 2 हरूफ इनमें से ऐसे हैं, रा और लाम, जिनमें गुन्ना नहीं होगा। यानी अगर नून साकिन या तनवीन के बाद हुर्फ यरमलून आ गए, इदगाम का कायदा होगा। अब कायदा जारी होने के बाद हमें ये चीज़ मालूम करनी होती है उसमें गुन्ना होगा या नहीं होगा। तो रा और लाम में गुन्ना नहीं करेंगे, उस पर कायदा इदगाम पे जारी होगा। और बाकी 4 हर्फ जैसे या, मीम, वाव और नून, इनमें गुन्ना करके पढ़ेंगे। ठीक है। इदगाम कब होता है, इदगाम क्या होता है कि नून साकिन या तनवीन के बाद हुरूफ यरमलून में से कोई हर्फ आ जाए तो इदगाम होगा। रा और लाम में गुन्ना नहीं करेंगे और बकिया 4 हर्फ में गुन्ना करके पढ़ेंगे। हुर्फ यरमलून कितने हैं, हुर्फ यरमलून 6 हैं और वो कौन कौन से हैं, या, रा, मीम, लाम, वाव और नून। यानी इसको आसानी से याद करने का तरीका ये है, ये जो लफ्ज़ यरमलून में जो कलमा है यरमलून, इसमें जो जो अल्फाज हैं वही हुरूफ यरमलून में शामिल है। जैसे या, रा, फिर मीम, लाम, वाव, नून, इन सब का ही मजमुआ यरमलून है। आगे इकलाब। अच्छा, इदगाम का माना क्या होता है। इदगाम का माना होता है मिला देना, मुदगम करना। 2 हुरूफ अगर एक जैसी आवाज़ के हैं या फिर एक जैसे मखरज के हैं तो उन्हें मिला दें, उनको एक साथ मिलाकर पढ़ना। 2 हुरूफ को एक साथ मिलाकर पढ़ना। आगे इकलाब का कायदा। अब इकलाब किसे कहते हैं, पहले इकलाब का माना होता है बदल देना। जैसे अरबी में एक लफ्ज़ कहा जाता है इनकलाब, ठीक है। हमारे उर्दू में भी कहा जाता है कि इनकलाब आएगा। तो इनकलाब का माना होता है बदलाव, बदल देना। इसी तरह दिल को अरबी में कलब कहा जाता है, कल्ब कहा जाता है। क्यों, क्योंकि ये बदल जाता है। इसी तरह इखलाब का माना होता है बदल देना। यहाँ पे हम किस तरह बदलेंगे कि इखलाब किसे कहते हैं, नून साकिन या तनवीन के बाद हर्फ बा आ जाए, सिर्फ एक ही हर्फ है यहाँ पर इखलाब के कायदे में, हर्फ बा आ जाए तो इखलाब होगा। यानी नून साकिन और तनवीन को मीम से बदल कर इख्फा कर, यानी गुन्ना करके पढ़ेंगे। यहाँ पे क्या करेंगे हम इखलाब में कि बा आ जाएगा तो उसको बा नहीं पढ़ेंगे, उसको मीम से बदल देंगे तो ये इखलाब का कायदा जारी हो जाएगा। और इसमें किस तरह पढ़ेंगे, गुन्ना करके पढ़ेंगे। अब दोनों कायदों की मिसाल यहाँ पर है, इसको एक दफ़ा पढ़ लेते हैं। जैसे ये
यहाँ पर इसकी हिज्जे करने का तरीका भी बताया है। इदगाम की हिज्जे किस तरह पढ़े करेंगे, जैसे मीम नून या ज़बर मई। अब अगर आपने लेसन नंबर 13 पढ़ा हो, लेसन नंबर 13 की वीडियो देखी हो, तो उसमें मुशद्दद हरूफ के बारे में एक कायदा था, और वो कायदा ये था कि पहला हुर्फ मुतहरिक हो, दूसरा साकिन और तीसरा मुशद्दद हो, तो अक्सर मर्तबा, हमेशा नहीं बल्कि क्या अक्सर मर्तबा साकिन हर्फ को छोड़ देंगे। अब यहाँ एक सवाल मैंने किया था कि वो अगर हम अक्सर मर्तबा छोड़ेंगे, जो बाकी जो थोड़ी सी मर्तबा है, वो कौन सा ऐसा पॉइंट होगा, वो कौन सा ऐसा वक्त होगा कि जब साकिन और मुशद्दद हो, दोनों को मिलाकर पढ़े। और वो पॉइंट क्या है, वो कायदा क्या है कि जब जज़म वाले होते हैं, जैसे पहला हर्फ मुतहरिक है, दूसरा साकिन है और तीसरा मुशद्दद है, तो ये देखेंगे कि जो मुशद्दद हर्फ है वो अगर हुरूफ यरमलून वाला है, ठीक है, और उससे पहले नून या मीम या कोई साकिन हर्फ है, तो फिर हम क्या करेंगे, फिर तीन हर्फ को मिलाकर पढ़ेंगे, तो एक मुतहरिक, एक जज़म वाला यानी साकिन हर्फ और एक मुशद्दद हर्फ। तो यहाँ पे इदगाम वाले हर्फ को हम इसी तरह पढ़ेंगे। किस तरह, जैसे मीम नून या ज़बर मई, या ज़बर या, मैया, ऑफ वाव पेश कू, मैयकू, लाम पेश नू, मैयकूलू। ठीक है, समझ गए ये बात। आगे इकलाब कीजिए, किस तरह करेंगे, मीम नून जेर मिन। अभी हमने इसको सिर्फ मिन पढ़ना है, जब इसमें बा मिलाएंगे तो उसके बाद चेंज करेंगे, बा आइन जबर बा। अब जब इसको पढ़ेंगे दोबारा से, तो इसको मिम नहीं पढ़ेंगे, अब हम इस नून को मीम से बदल देंगे, क्या पढ़ेंगे, मिम्बा। क्या पढ़ेंगे, मिम्बा। और आगे दाल जेर दी, पूरा हर्फ बन जाएगा मिम्बा दी। इसके कवायद है, क्या कवायद है कि नून साकिन और तनवीन के चार कायदे होते हैं, इजहार इख्फा इदगाम इखलाब। इजहार इख्फा लेसन नंबर 12 में पढ़ चुके हैं। इदगाम, इदगाम क्या होता है कि नून साकिन या तनवीन के बाद हुरूफ यरमलून में से कोई हर्फ आ जाए तो इदगाम होगा। रा और लाम में गुन्ना नहीं करना, बाकी चार हर्फ में गुन्ना करके करना। हुरूफ यरमलून कितने हैं, 6 हैं। कौन कौन से, या, रा, मीम, लाम, वाव और नून, ये बन जाता है यरमलून। इखलाब किसे कहते हैं कि नून साकिन या तनवीन के बाद हर्फ बा आ जाए। कौन सा हर्फ आ जाए, बा आ जाए, तो इखलाब होगा, यानी नून साकिन और तनवीन में मीम से बदलेंगे, बा को कौन से हर्फ से बदलेंगे, मीम से बदलेंगे और इख्फा करेंगे, यानी कि यहाँ पर गुन्ना करके पढ़ेंगे। यानी इन दोनों कायदों में गुन्ना होगा, बस इदगाम के कायदे में रा और लाम हर्फ जहाँ आएगा वहाँ गुन्ना नहीं। चले इस सबक की मशक करते हैं, इसको पढ़ते हैं, मेरे साथ पढ़िएगा। अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। इस हर्फ को अभी हमने पीछे मिसाल में भी स्पेल किया है, यानी हिज्र किया है। अब इसको दोबारा से पढ़ेंगे, मीम नून या ज़बर मई, गुन्ना करें, दोबारा से पढ़ें, मीम नून या ज़बर मई, या ज़बर या, मैया, क़ाफ वाव पेश कू, मैयकू, लाम पेश लू। अब पूरा हर्फ एक साथ क्या पढ़ा जाएगा, मैयकूलू। दोबारा से पढ़े, मैयकूलू। अब इसमें तो आपको पता है कायदा कौन सा होगा कि नून साकिन के बाद या आ रहा है, या हर्फ यरमलून में मौजूद है तो इदगाम होगा, और गुन्ना वाला इदगाम होगा, बगैर गुन्ना यानी इदगाम माल गुन्ना होगा। जिसमें गुन्ना होता है, जिन चार हर्फ में गुन्ना होते हैं उसे हम कहते हैं इदगाम माल गुन्ना, यानी इदगाम गुन्ना के साथ। और जिन दो हरूफ में गुन्ना नहीं होता उसमें कहते हैं इदगाम बिला गुन्ना, यानी इदगाम तो हो रहा है लेकिन गुन्ना के बगैर हो रहा है। अगला हर्फ मीम नून वाव जेर म्यू, वाव जबर वा, म्यू वा। थोड़ी सी नाक में आवाज देकर गुन्ना कर दें, और एक अलिफ की मिकदार हमने गुन्ना कर दी, म्यू वा।
را زبر را من ورا قاف لام زیر قل من ورقل جیم نون زبر جن نون زبر نا جنہ تا زیر تی جنتی من ورق الجنتی. اس کو ہم نے دو حصوں میں اسپیلنگ کیا، دو حصوں میں ہجے کیا. میں نے لیسن نمبر 12 میں بتایا تھا کہ جب ایک باکس میں 2 حرف ہوں اور ہر حرف میں 3 الفاظ یا اس سے زیادہ ہوں تو اس کو 2 حصوں میں ہجے کیا جاتا ہے. پہلا حصہ جو پہلا کلمہ ہوگا اسے الگ، دوسرے کلمے کو الگ ہجے کیا جائے گا اور پھر آخر میں ان دونوں کو ملا کے پڑھا جائے گا. میم نون یا زیر می یا واو زبر یو می یو میم دو زیر من می یومن. دوبارہ سے پڑھیں می یومن. تو یہاں پر تو ہم نے گنہ بھی کر دیا اور نون ساکن کے بعد یا آ رہا ہے تو یہاں پر واضح ہے کہ ادغام مع الغنہ ہے. لیکن یہ واو جو واو ساکن ہے اس سے پہلے زبر ہے تو اس واو میں کون سا قاعدہ ہوگا یہ آپ مجھے کمنٹ کر کے بتائیں. میم نون واو زیر میو واو زبر وا میو وا لام یا زیر لی میو والی یا دو زیر ین من ولی من ولی میم نون میم زیر میم میم شین زبر مش میم مش ها زبر ها میم مش ها دال دو زیر دن مم مشہدن. دوبارہ سے پڑھیں مم مشہدن. اس میں بھی نون ساکن کے بعد میم آ رہا ہے حرف یرملون میں سے تو یہاں بھی کون سا قاعدہ ہوگا ادغام ہوگا. اور کون سا ادغام ہوگا گنہ والا ادغام مع الغنہ. مم مشہدن میم نون میم زیر میم میم تا زیر مت میم مت لام زیر لی میم مثلی ہا کھڑا زیر ہی میم مثلی ہی. اس میں بھی ادغام مع الغنہ. میم نون نون زیر من نون زبرنا من صاد یا زیر صی من صی را دو زیر من نصیر. دوبارہ سے پڑھیں من نصیر. اس میں بھی ادغام مع الغنہ اور اس کے بعد یا ساکن ہے، یا ساکن سے پہلے زیر آ رہی ہے تو کون سا قاعدہ ہوگا یا مدہ ہوگا. میم نون نون زیر من نون طا پیش نطو من نطو فا زبر فا من نطفہ تا دو زیر تین من نطفتن. اس میں بھی ادغام مع الغنہ ہے اور تواں حرف کلکلہ ساکن واقع ہو رہا ہے تو یہاں پہ کلکلہ کو خوب ظاہر کر کے پڑھیں گے من نطفتن. میم نون را زیر مر را با زبر رب. یہاں با ہے حرف قلقلہ مشدد ہے، جماعوں کے ساتھ پڑھیں گے مر رب مر رب
اور یہاں دیکھیں نون ساکن کے بعد را آ رہا ہے حرف یرملون میں سے, لیکن یہاں پہ ہم نے گننا نہیں کرنا. مر رب با زیر بھی مر رب کاف زبر کا مر رب کا. نون ساکن کا قاعدہ کون سا یہاں پر؟ ادغام بلا گننا, یعنی ادغام بغیر گننے والا. یہاں ادغام تو ہوگا لیکن گننا نہیں کریں گے. مر ربی کا میم نون را زیر مر را با زبر رب مر رب با زیر بھی مر ربی ہا میم زیر ہم مر ربہم. یہاں بھی نون ساکن کے بعد را ہے تو ادغام بلا گننا ہوگا, اور اس کے بعد با حرف قلقلہ مشدد واقع ہے جو جماؤں کے ساتھ پڑھیں گے. میم نون لام زیر مل لام زبر لا مل دال نون پیش دن ملدن ہا پیش ہوں ملدن ہو. اچھا, اس کلمے میں ایک بات نوٹ کیجئے گا, ایک نون ساکن یہ ہے اور دوسرا نون ساکن یہ ہے یہاں, یعنی اس کلمے میں دو نون ساکن کے قاعدے موجود ہے. پہلا نون ساکن کے بعد لام ہے تو کون سا قاعدہ ہوگا؟ ادغام کا قاعدہ ہوگا, ادغام بلا گنہ ہوگا. اور دوسرے نون ساکن کے بعد ہا آ رہا ہے, ہا حرف حلقیہ میں ہوتا ہے, تو یہاں پہ کون سا قاعدہ ہوگا؟ اظہار کا قاعدہ ہوگا. پہلے والی نون میں بھی, پہلے والے نون ساکن میں بھی گننا نہیں کریں گے کیونکہ ادغام بلا گنہ ہے, اور دوسرے والے نون ساکن میں اظہار ہے اس لیے گننا نہیں کیا جائے گا. کس طرح پڑھیں گے؟ ملدنہ یا زبر یا کاف نون لام پیش کل یکل لام زبر لا یکل ہا الٹا پیش ہو یکل لہو. یہاں بھی نون ساکن کے بعد لام ادغام بلا گنہ ہوگا. کاف زیر کی تا کھڑا زبر تا کتا با یا دو زبر بین کتابین یا لام زبر یل قاف کھڑا زبر قا یلقا ہا پیش ہوں یلقاہ. اب دونوں کو ایک ساتھ ملائیں گے, کتابن یلقاہ. قاعدہ کون سا ہوگا؟ تنوین یہ رہا, تنوین کے بعد یا حروف ادغام میں سے یعنی حروف یرملون میں سے موجود ہو تو ادغام مع الغنہ ہوگا. را زبر را جیم پیش جو رجو لام یا دو پیش لوئیں رجلوئیں یا سین زبر یس عین کھڑا زبر آ یس آ رجلوئیں یس آ. دو پیش ہیں یعنی تنوین ہے, تنوین کے بعد حرف یرملون کا یا ہے تو ادغام مع الغنہ ہوگا. ہا پیش ہوں دال واو دو زبر دوں ہدوں واو زبر و ہدوں و ذال کاف زیر ذک را کھڑا زبر را ذکرا ہدوں و ذکرا. دو زبر کی تنوین موجود ہے, اس کے بعد واو کون سے حروف میں سے موجود ہے, قاعدہ کون سا ہوگا یہ آپ کو بآسانی اب معلوم ہو سکتا ہے خود سے بھی. واو پیش وو جیم واو پیش جو وجو ہا یا دو پیش ہوئیں وجوہ ہوئیں یا واو زبر یو
میم زبر ما، یوم حمزہ زیر ای، یوم ای، دال دو زیر دن، یوم ایدن، وجوہ یومئذ۔ اب اس حرف میں 3 قاعدے موجود ہیں، 3 بڑے قاعدے موجود ہیں۔ پہلا اس واو میں کہ واو ساکن سے پہلے پیش آ رہی ہے تو واو مدہ ہے۔ دوسرا تنوین کا قاعدہ، اس کے بعد یا ہے حروف ادغام میں سے، حروف یرملون میں سے، تو ادغام مال غنہ ہے۔ اور تیسری یہ واو ساکن اس سے پہلے زبر ہے تو وہ واو لین ہوگا۔ آگے کچھ لائنیں رواں پڑھتے ہیں، میرے ساتھ پڑھیے گا۔ برحمت منہ، اس میں بھی 2 قاعدے موجود ہیں، 2 بڑے قاعدے موجود ہیں۔ پہلا یہ کہ تنوین کے بعد یہ میم آ رہی ہے، ادغام مع الغنہ ہوگا، اور اس کے بعد یہاں نون ساکن ہے، نون ساکن کے بعد حرف حلقی میں سے ہا موجود ہے تو یہاں اظہار ہوگا۔ سراجا منیرا، یہاں بھی 3 قاعدے موجود ہیں۔ یہ الف جس سے پہلے زبر آ رہا ہے الف مدہ ہوگا، یہ تنوین جس کے بعد حروف یرملون میں سے میم آ رہا ہے تو ادغام مع الغنہ ہوگا، اور یہ یا ساکن جس سے پہلے زیر آ رہی ہے تو یا مدہ ہوگا۔ حطۃ نغفر لکم، دوبارہ سے پڑھیں اس کو، حطۃ، جی دوبارہ سے، حطۃ نغفر لکم، نغفر لکم، حطۃ نغفر لکم۔ جی اب پورا ایک ساتھ پڑھیں گے، حطۃ نغفر لکم۔ ٹھیک ہے، یہاں تنوین کے بعد نون ہے تو ادغام مع الغنہ ہوگا، کیونکہ نون حروف یرملون میں شامل ہوتا ہے۔ اس سے پہلے طوا مشدد یعنی حرف قلقلہ مشدد ہے تو یہاں جمع لازمی کرنا ہوگا، جیسے حطۃ خلق نعیدہ، یہاں 2 زیر کی تنوین، اس کے بعد حرف یرملون میں سے نون، ادغام مع الغنہ ہوگا، اور یہ یا ساکن سے پہلے زیر تو یا مدہ ہوگا۔ محمد رسول اللہ، اس حرف کو تو دوبارہ پڑھیں گے اور 3 سے 4 مرتبہ۔ محمد رسول اللہ، محمد رسول اللہ، محمد رسول اللہ۔ یہاں میم مشدد ہے، گنہ کر کے پڑھیں گے۔ یہاں دال پر 2 پیش کی تنوین موجود ہے، اور اس کے بعد را حروف یرملون میں سے ادغام ہوگا، لیکن ادغام کون سا ہوگا؟ بغیر گننے والا، ادغام بلا گنہ۔ اور اس کے بعد رسول اللہ، سین کے بعد واو ساکن اس سے پہلے پیش ہے تو واو مدہ ہوگا۔ آگے رؤوف رحیم، رؤوف رحیم، اس کلمے میں اللہ تبارک و تعالیٰ کی 2 صفات کا بھی ذکر ہو رہا ہے کہ وہ رؤوف بھی ہے اور رحیم بھی ہے، اور یہاں واو ساکن ہے، اس سے پہلے پیش ہے واو مدہ، 2 پیش کی تنوین، اس کے بعد را، ادغام بلا غنہ، یا ساکن اس سے پہلے زیر تو کیا ہوگا؟ یا مدہ۔ مصدقا لما، مصدقا لما، دال حرف قلقلہ مشدد، جماؤں کے ساتھ پڑھیں گے۔ 2 زبر کی تنوین کے بعد لام ہے تو ادغام بلا غنہ ہوگا۔ ویل لکل، یہاں یا ساکن سے پہلے زبر ہے تو یالین ہوگا، تنوین کے بعد لام ہے حروف یرملون میں سے تو ادغام بلا غنہ ہوگا۔ اب یہ حرف ہم ہجے کر کے پڑھیں گے۔ میم نون زیر من، با عین زبر با۔ اب ہم اس کو کیسے پڑھیں گے؟ ہم نے یہ والا حرف مثال میں بھی پڑھا تھا، کس طرح پڑھیں گے؟ اب ہم اس میم کو پروناؤنس کریں گے اس نون کی جگہ، نون کو ہم نہیں پڑھیں گے بلکہ نون کو میم سے بدل دیں گے۔ کیسے؟ مم با، اور ساتھ میں گنہ بھی کرنا ہے، مم با، دال زیر دی، مم بعدی، میم نون زیر من،
با قاف زبر بقو من بقو لام زیر لی من بقلی ہا الف زبر ہا من بقلها ان دونوں میں قاعدہ کون سا ہوگا؟ نون ساکن کے بعد با آ رہا ہے تو اقلاب ہوگا، اور اقلاب کی ہر جگہ قرآن پاک میں بھی اقلاب کی یہ نشانی موجود ہوتی ہے کہ جہاں پہ اقلاب ہوتا ہے وہاں یہ چھوٹی سی میم لازمی طور پر بنی ہوئی ہوتی ہے. حمزہ نون زبر ان با حمزہ زیر بی ام بی. یہ حرف شاید لیسن نمبر 11 کے بعد پہلی مرتبہ آ رہا ہے حمزہ ساکنہ کہ جس کو جھٹکا دے کر پڑھا جاتا ہے. ام بی ہا میم پیش ہم ام بی ہم نون ساکن کے بعد با، اور یہ سب سے بڑی نشانی موجود کون سا قاعدہ ہوگا؟ اقلاب ہوگا. لام زبر لا یا نون پیش یون لا یون با زبر با لا یم با ذال نون زبر ذن لا ينبذن نون زبرنا لا ينبذن. اب یہاں پہ بھی نون ساکن کے بعد با ہے اقلاب ہوگا، اور آخر میں نون مشدد ہے تو غنہ کر کے پڑھیں گے. اس کے بعد ہم اس کو رواں پڑھتے ہیں. قولا بلیغا، یہاں واو ساکن سے پہلے زبر واولین ہوگا، تنوین میں یہاں پہ اقلاب ہوگا، اور یا ساکن سے پہلے زیر یا مدہ ہوگا. خبیرا بصیرا، یہ یا ساکن سے پہلے زیر یا مدہ، یہاں پر اقلاب ہوگا، تنوین کے بعد با آ رہا ہے، اور یا ساکن سے پہلے زیر ہے وہ یا مدہ ہوگا. جنت بربوۃ، نون مشدد غنہ کر کے پڑھیں گے، تنوین کے بعد با ہے تو اقلاب ہوگا، اور اس کے بعد حرف قلقلہ ساکن ہے تو یہاں پہ قلقلہ خوب ظاہر ہوگا. کس طرح اس کو دوبارہ پڑھتے ہیں؟ جنت بربوۃ کرام بررۃ، یہ الف اس سے پہلے زبر ہے تو الف مدہ ہوگا، تنوین کے بعد با آ رہا ہے تو اقلاب ہوگا. حل بہذا، یہاں اقلاب ہوگا، اور آخر میں جو الف ہے اس سے پہلے زبر ہے الف مدہ ہوگا. صم بکم، یہاں پر تنوین کے بعد با ہے تو یہاں پر اقلاب ہوگا. یہاں پر ہمارا سبق نمبر 14 مکمل ہوا. آخر میں یہ وظیفہ یہاں موجود ہے، اس کی کیا فضیلت ہے، کیا لکھا ہوا ہے؟ اس میں لکھا ہوا ہے کہ اگر 21 مرتبہ یہ پڑھا جائے اور اس سے پہلے اور آخر میں درود شریف پڑھا جائے اور پانی پر دم کیا جائے، یا خود پیا جائے یا پھر کسی اور کو پلا دیا جائے، یعنی جس کو بھی آپ پلانا چاہیں، اپنے بچوں کو، اپنے بھائی کو، اپنی بہن کو، اپنے والدین کو، جس کو بھی پلانا چاہیں، اس کو 21 مرتبہ پانی پر دم کر کے اول آخر درود شریف پڑھ کر صبح نہار منہ جس کو پلایا جائے اور اس عمل کو جاری رکھا جائے تو 40 دن میں، ٹھیک ہے، 40 دن میں کیا ہوگا؟ اس کا حافظہ مضبوط ہو جائے گا، اس کی میموری تیز ہو جائے گی. تو اللہ تعالیٰ ہمیں فضیلت عطا فرمائے، اللہ تعالیٰ ہم سب کے حافظ کو کبھی فرمائے، اور اللہ تبارک و تعالیٰ آپ کو، مجھے اور ہم سب کو درست قرآن پڑھنے کی اور اس کو سیکھ کر عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے. آمین. آج کی کلاس میں ختم کرتے ہیں، انشاءاللہ اگلی ویڈیو میں آپ سے ملاقات ہوگی. السلام علیکم ورحمۃ اللہ.